الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، میرا نبی اپنی مرضی سے، اپنی خواہش نفس سے نہیں بولتا الا یہ کہ اس کی طرف وحی نہ کر دی جائے. میں آج فقہ حنفی کی بڑی ہی معروف کتاب در مختار کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں، اور انہی کتابوں کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ در مختار کے بارے میں کیا کیا کہا گیا، اور در مختار کیوں لکھی گئی، اس کی وجہ کیا تھی لکھنے کی، اس پر میں بات کرنا چاہتا ہوں. خود در مختار کے اندر ہی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 19 پر یہ بات موجود ہے، اردو کی جلد، اردو در مختار میں، کہ در مختار لکھنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرمائی تو میں نے در مختار لکھنا شروع کیا. یہ دعویٰ مصنف در مختار کا. مصنف نے یہ بھی اشارہ کر دیا ہے کہ یہ کتاب در مختار جو ہے مدینہ منورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے روبرو لکھی گئی. میری تمام باتوں کو آپ سنتے چلے جائیے گا، اس سے آپ کو بات کو سمجھنے میں اور نتیجے تک پہنچنے میں آسانی ہو جائے گی. یعنی کس طرح سے تمہید باندھی جاتی ہے، ایک ماحول بنایا جاتا ہے، ایک سما کریٹ کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد میں آپ کو ایک چیز پیش کر دی جاتی ہے اور آپ اس پر اف تک نہیں کرتے. جیسا کہ میں نے ابھی بتایا کہ در مختار لکھنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرمائی تو میں نے در مختار لکھی. یہ در مختار کے مصنف دعویٰ کر رہے ہیں، اور یہ بات خود در مختار کے اندر ہی موجود ہے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 19 اردو کی، جو در مختار. اور پھر اس کے بعد میں در مختار کے مصنف نے یہ بھی اشارہ کر دیا کہ یہ جو کتاب ہے در مختار مدینہ منورہ میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر مبارک کے روبرو لکھی گئی، اور اس طرح کی خواب میں، اور اس طرح لکھی گئی ہے کہ خواب میں یا بذریعہ الہام خود ذات بابرکت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت مرحمت فرمائی ہے. بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ پہلے تو در مختار کی وجہ لکھنے کی یہ بتائی گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت فرمائی ہے، اور پھر اس کے بعد میں یہ بھی بتایا گیا کہ یہ کتاب مدینہ منورہ میں لکھی گئی ہے تاکہ پڑھنے والوں کو کوئی شک نہ ہو، زیادہ سوچ فکر نہ کرے، یا اگر کسی کے دماغ میں کچھ شوشے اور وسوسے آتے بھی ہیں تو یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول کی قبر مبارک کے سامنے لکھی گئی ہے. اب ایک چیز اور بھی پیدا ہو جاتی ہے کہ بھئی یہ کتاب اللہ کے رسول سے تو لکھی گئی، لیکن کیسے؟ تو یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ خواب کے ذریعے یا الہام کے ذریعے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر اجازت دی تو لکھی گئی. بعض لوگوں نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ صاحب تنویر الابصار نے، ایک کتاب ہے تنویر الابصار، اس کو لکھنے والے نے، انہوں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھ کر انہیں سینے سے لگا لیا اور اپنی زبان مبارک ان کے منہ میں ڈال دی، جس سے معلوم ہوا کہ ماتن یعنی تنویر الابصار کے مصنف اور شارح یعنی در مختار کے مصنف دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے، یعنی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، کیا یہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کی وجہ سے صحابی ہوئے یا نہیں؟ اگر کسی نے ایمان کی حالت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو کیا وہ صحابی نہیں کہلائے گا؟ آپ کو یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے تنویر الابصار کے لکھنے والے اور اس کی شرح کرنے والے یعنی در مختار کے مصنف دونوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ ظاہر سی بات ہے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ صحابی ہیں اور صحابی جھوٹ نہیں بولتے، تو یہ خود کو صحابی ثابت کر رہے ہیں تاکہ یہ در مختار جو کتاب ہے وہ آپ سے پڑھوائی جا سکے، آپ کی نظروں میں اس کی قدر اور منزلت بڑھ جائے، اور اس میں جو کچھ بھی لکھا ہو اس پر آپ ذرا سا بھی اعتراض نہ کریں، شک اور شبہ میں نہ رہیں۔ اور یہ جو میں نے تنویر الابصار کے مصنف کو سینے سے لگانے والی بات اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی زبان مبارک ان کے منہ میں ڈال دی اور اس کے مصنف شرح کرنے والے در مختار کے مصنف دونوں، یہ جو ان کے دونوں واقعات لکھے ہیں یہ خود در مختار میں جلد نمبر 1 صفحہ 19 پر ہی موجود ہے۔ اور بھی اس کتاب کے بارے میں تعریفیں کی گئیں اور بہت ساری باتیں کی گئیں، ان میں سے کچھ میں آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کر دوں کہ در مختار فقہ کی کتابوں میں ظاہری اور معنوی طور پر دونوں حیثیتوں سے ممتاز ہے۔ اپنی ترتیب اور تبویب جامعیت اور جزیات فقہی پر حاوی ہونے کے اعتبار سے علماء امت میں ہمیشہ یہ کتاب مقبول رہی ہے۔ اس کے مصنف کون ہے؟ محمد علاء الدین حسقفی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے در مختار کو فقہ کے 73 مستند کتابوں سے مسائل اخذ کر کے لکھے ہوئے۔ محمد علاء الدین حسقفی نے در مختار کو فقہ کی جو کتابیں ہیں ایسی 73 فقہ کی مستند کتابوں سے مسائل اخذ کر کے انہوں نے در مختار لکھی، اور یہ بات بھی خود در مختار جلد نمبر 1 صفحہ 16 پر موجود ہے۔ اب ہم آتے ہیں در مختار کے مصنف محمد علاء الدین حسقفی رحمت اللہ علیہ کی، تھوڑا سا ان کی زندگی کے بارے میں جان لیں۔ ان کا انتقال 1 شوال 1088 ہجری کو ہوا، 1088 ہجری کو ہوا، اور یہ 1439 چل رہا ہے، یعنی تقریباً 350 سال پہلے، تقریباً 450 سال پہلے یا 350 سال پہلے یہ کتاب ان کی وفات ہوئی، اور ان کا انتقال یعنی 1 شوال 1088 ہجری یوم دوشنبہ کو ہوا، اور ان کا مقبرہ باب الصغیر میں ان کی جو ہے تکفین ہوئی اور تدفین ہوئی۔ یہ بات بھی در مختار جلد نمبر 2 جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 17 پر موجود ہے جو اردو کی ہے۔ اب اور اس کے بارے میں کچھ باتیں ہیں کہ در مختار کو جو مقبولیت حاصل ہے وہ کسی اور کتاب کو نہیں، یہی وجہ ہے کہ مفتیان کرام اور علماء عظام میں جو مقبول عام اس کو حاصل رہا، یعنی در مختار کو حاصل رہا اور آج بھی ہے، اسے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تمام باتیں شرح کرنے والے در مختار کی لکھتے رہے ہیں اس کے بارے میں، اور یہ جو میں نے بات کہی ہے یہ بھی خود در مختار کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 17 پر موجود ہے۔ مصنف خود لکھنے والے محمد علاء الدین حسقفی جو ہیں یہ در مختار کی تعریف کرتے ہوئے خود لکھتے ہیں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 20 پر
کہتے ہیں قسم ہے میری زندگی کی، اپنی زندگی کی قسم کھا رہے ہیں، اپنی زندگی کی قسم کھا رہے ہیں، جبکہ قسم کس کی کھانی چاہیے؟ اللہ رب العزت. کہتے ہیں قسم ہے میری زندگی کی کہ علم فقہ کا باب اس متن کی وجہ سے کھلی ہوئی کلیوں اور بہتے دریاؤں کے مانند ہو گیا ہے. غور سے سن لیں کہ علم فقہ کا باب اس متن کی وجہ سے کھلی ہوئی کلیوں اور بہتے ہوئے دریاؤں کے مانند ہو گیا ہے، جس کے عجائب میں سے یہ ہے کہ تحقیق کے پھل پسند کیے جاتے ہیں، اور اس کی عجیب و غریب چیزوں میں سے یہ ہے کہ اس کے اندر باریک بینی کا ایک ایسا ذخیرہ ہے جس سے عقلیں حیران رہ جاتی ہیں. مصنف نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ اس کتاب کے اندر ایسی باریک بینی کا ایک ذخیرہ ہے جسے پڑھ کر آپ کی عقلیں حیران زدہ رہ جائیں، کیونکہ جو چیزیں در مختار کے اندر موجود ہیں یقینی طور پر اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کی عقلیں حیران رہ جائیں گی. یہاں پر اس کی تمہید باندھ دی گئی ہے تاکہ حیران ہو تو آپ پریشان نہ ہو. مصنف دیار بکر کے رہنے والے ہیں، یہ جو در مختار کے مصنف ہیں یہ دیار بکر کے رہنے والے ہیں، اور کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ حسقفی حسن کیفی کی طرف منسوب ہے، جو آمد اور جزیرہ ابن عمر کے مابین واقع ہے، اور در مختار کے مصنف کا نام محمد لقب علاء الدین ہے. ان کا نام محمد اور لقب علاء الدین ہے. یہ در مختار کی سند اللہ تک پہنچتی ہے. کہتے ہیں کہ در مختار کی سند اللہ تک پہنچتی ہے. کس طرح سے آپ کو چاروں طرف سے باندھ دیا جا رہا ہے، کیسے کیسے باتیں کہہ کہہ کر آپ کو ڈرایا جا رہا ہے، سہمایا جا رہا ہے، تاکہ اس کتاب کے اندر جو کچھ بھی ہے آپ کو اسے ماننا ہی ماننا ہے. کیسے سما بنایا جا رہا ہے. اب یہاں پر یہی ایک بات بچی تھی کہ اب اس کی سند بھی لے لی جائے، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت بھی دی ہے اور زبان منہ میں ڈال کر اللہ کے رسول نے ان کے سینے سے لگایا بھی ہے، تو یہ تمام باتیں تو ہو ہی چکی ہیں. اب اس کی سند اللہ تک بھی پہنچائی جائے بھائی، تاکہ کوئی کسر باقی نہ رہے. خود صاحب در مختار علامہ محمد علاء الدین حسقفی لکھتے ہیں جلد نمبر 1 میں صفحہ نمبر 21 پر. یہ آپ 19 سے لے کر 20-21 یہ آپ سرے سے پڑھتے چلے جائیں، آپ کو سب لائن سے مل جائے گا. لکھتے ہیں کہ میں اس فن فقہ کو اپنے استاد شیخ عبد النبی خلیلی سے روایت کرتا ہوں. شیخ عبد النبی، عبد النبی نبی کے بندے، خلیلی سے روایت کرتا ہوں، اور وہ مصنف تمر تاشی غزی سے روایت کرتے ہیں، اور وہ ابن نجیم مصری سے روایت کرتے ہیں، اور وہ اس سند متصل سے روایت کرتے ہیں جو امام اعظم ابو حنیفہ کوفی تک پہنچتی ہے. بیچ میں ڈانڈی مار دی گئی، بیچ میں ڈانڈی مار دی گئی، یعنی ابن نجیم تک، ابن نجیم مصری تک بتا دیا کہ میں اس فن فقہ کو اپنے استاد شیخ عبد النبی خلیلی سے روایت کرتا ہوں، اور وہ روایت کرتے ہیں مصنف تمر تاشی غزی سے، اور وہ روایت کرتے ہیں ابن نجیم مصری سے. اب ابن نجیم مصری پر لے جا کر بات کو چھوڑ دیا گیا، اور انہوں نے کون سی سند بیان کی اس کو نہیں بیان کیا گیا یہاں پر، بلکہ یہ کہہ دیا گیا کہ ابن نجیم مصری اس سند متصل سے روایت کرتے ہیں جو امام اعظم ابو حنیفہ کوفی تک پہنچتی ہے. وہ کون سی سند ہے؟ کیوں نہیں لکھا گیا؟ کیوں نہیں بتایا گیا؟ امام ابو حنیفہ کوفی تک پہنچنے والی جو سند تھی اس کو کیوں ڈانی مار دی؟ اب آگے سنتے ہیں. کہتے ہیں اور پھر اس کے بعد امام اعظم یعنی ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اپنی اس سند سے روایت کرتے ہیں جو متصلاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جاتی ہے. یعنی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جو سند اپنی بیان کرتے ہیں وہ متصلاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جاتی ہے. اب امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی کون سی سند ہے وہ بھی ذکر نہیں. ضروری ہی نہیں نا یہ سب چیزیں کرنے کی، صرف آپ کو
ایک سما باندھا جا رہا ہے، اور مقلد ویسے بھی اتنی گہرائی میں ڈیٹیل میں جاتے نہیں، بس حضرت نے کہہ دیا تو پھر ٹھیک ہی کہا ہوگا، حسن ظن بہت ہے بیچاروں کے پاس، حسن ظن پر ہی بیچارے تو اس حالت میں پہنچ گئے ہیں۔ بہرحال تو امام اعظم اپنی اس سند سے بیان کرتے ہیں جو متصلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک بیان کی جاتی۔ دیکھیں، ایک ہوتا ہے زبانی جمع خرچ کرنا، ایک ہوتا ہے دلائل کی روح سے واضح کرنا، حقائق کو سامنے رکھ کر جب آدمی اس کو سنے تو پھر اس کے بعد میں اسے اپنی لبکشائی کرنے کا موقع نہ ملے، لیکن یہاں پر صرف زبانی جمع خرچ کیا جا رہا ہے۔ ابن نجیم مصری روایت کرتے ہیں اس سند متصل سے جو امام اعظم ابو حنیفہ کوفی تک پہنچتی ہے، اور امام اعظم اپنی اس سند سے روایت کرتے ہیں جو متصلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جاتی ہے۔ اب آگے کہتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل سے روایت فرماتے ہیں، اور وہ اللہ واحد و قہار سے روایت کرتے ہیں، جس کی اب آگے سمجھ لیجئے اس بات کو، اب یہ سند بیان کر دی گئی۔ اب آپ بتائیے، جن کی سند اللہ تعالی تک پہنچتی ہو کیا اس میں خامی اور غلطی ہو سکتی ہے؟ جس کی سند اللہ تک پہنچتی ہو کیا اس میں کوئی خامی اور غلطی ہو سکتی ہے؟ بھئی انہوں نے تو آپ کو پہنچا دیا ہے اللہ تک۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہی در مختار جس کتاب کے اندر سیکس کی تعلیم دی جا رہی ہے اور غلط نظریات اور غلط کاموں کی طرف مائل کیا جا رہا ہے، کیا اس کی سند اللہ تک پہنچتی ہے؟ العیاذ باللہ۔ جس کتاب کے اندر اتنے حیا سوز مسائل ہوں، اتنے خرافات ہوں، اتنی جو ہے ہم اس کو بیان نہیں کر سکتے، یعنی اتنی فحاشی اور بے غیرتی کی باتیں لکھی ہوئی ہوں اور غلط نظریات اور غلط کاموں کی طرف آپ کو مائل کیا جا رہا ہو جو شریعت اسلامیہ سے دور دور تک کا واسطہ نہ ہو، ایسی کتاب کو اللہ کی سند تک پہنچانا یہ احناف کی حماقت نہیں توڑ گیا؟ یعنی یہ تمام باتیں کہہ کر، یہ تمہیدیں باندھ کر آپ کو مائل کیا جا رہا ہے کہ اس کتاب میں جو کچھ لکھا ہے اسے آپ کو صرف ماننا ہی ماننا ہے، انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اب میں کچھ ٹھوس اور سمجھ میں آنے والا اور فیصلہ کن سوال پر اپنی اس بات کو میں ختم کرتا ہوں۔ احناف سے میں یہ پوچھتا ہوں، کیا ایک مسئلے کی بھی سند، ایک مسئلے کی بھی سند فقہ حنفی کی، ایک مسئلے کی سند بھی کیا امام صاحب تک پہنچتی ہے؟ ہے کوئی حنفی جو ایک مسئلے کی سند بھی امام صاحب تک پہنچا دے صحیح سند؟ جب ایک مسئلے کی سند امام صاحب تک نہیں پہنچتی تو پوری کی پوری کتاب اللہ کی سند تک کیسے پہنچ سکتی ہے؟ اس کا فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں، کس قدر جھوٹ باندھے جا رہے ہیں تھوک کے بھاؤ۔ جھوٹ اسی چیز کے لیے بولا جاتا ہے جس میں اصلیت نہ ہو، اصلیت جس چیز کے اندر نہ ہو، جس پروڈکٹ کے اندر اصلیت نہ ہو اسی کو جھوٹ بول کر بیچا جا سکتا ہے، ورنہ جس پروڈکٹ کے اندر اصلیت موجود ہو، خوبیاں موجود ہو، اوریجنل چیز ہو تو پھر اس کے لیے جھوٹ نہیں بولا جائے گا، یہ کہا جائے گا کہ آپ اس کو لے لیں، استعمال کریں اور اس کے اندر کوئی خامی ہے تو پھر بتائیں۔ لیکن جو جھوٹ ہوتا ہے اس کی بہت ساری تعریف کر کے نقلی مال کو بہت سارے جھوٹی اور بناوٹی اور خوبصورت لفظوں میں ملا کر اور اس کو لپیٹ کر بیچا جاتا ہے، جیسے یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولا گیا، اللہ کے رسول آئے، ان کی زبان اپنی زبان مبارک ان کے منہ میں ڈال دی، سینے سے لگایا، زیارت کی انہوں نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آ کر اجازت دی در مختار لکھنے کی، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ کے رسول نے خود اجازت دی لکھنے کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ در مختار کے اندر جو کچھ بھی لکھا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے لکھا ہے۔ اب بتائیے کہ جو اللہ کے رسول کے حکم سے لکھا گیا ہو پھر مسلمان اسے کیسے نہیں مانا گیا؟ کس طرح سے آپ کو تجل اور فریب میں لپیٹا جا رہا ہے؟ آپ غور کریں، اہل حدیث کو برا بھلا کہہ دینا یہ بڑی بات ہے، بہت آسان ہے، لیکن جب اہل حدیث اس طرح کے حقائق نکال کر سامنے لاتے ہیں اور احناف کو سوال کے کڑگھرے میں لا کے کھڑا کرتے ہیں تب وہ ہم پر بہتان بازیاں اور گالیاں اور جھوٹ اور پروپیگنڈے کرنا شروع کر دیتے ہیں اور عوام الناس کو دور کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان کے پاس نہ یہ گمراہ کر دیں گے کیونکہ یہ خود گمراہ، حقیقت کو آئینہ دکھانا ان کے نزدیک گمراہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے جو اتنے دنوں تک جھوٹ پر ایک دھرم قائم کر رکھا ہے وہ دھرم پھر ڈہتا ہوا نظر آتا ہے۔ کیونکہ آپ غور کریں،
اللہ پر جھوٹ باندھا جا رہا ہے، سند پہنچائی جا رہی ہے اللہ، سند کیا ہے نہیں پتا، بس زبانی جمع خرچ کر دیا گیا، اللہ کے رسول پر جھوٹ باندھا جا رہا ہے۔ اور اسی فقہ حنفی کے لیے کیا کیا گل نہیں کھلائے، امہات المومنین پر لبکشائیاں کی گئیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین پر لبکشائیاں کی گئیں، اور علماء دیوبند نے صحابہ اور خلفائے راشدین پر زبان درازیاں کی۔ کہاں کہاں سے اور کیا کیا باتیں لا کر بتاؤں صرف اس جھوٹ کو بیچنے۔ جیسے میں نے بتایا کہ ڈبلیکیٹ چیز کو بیچنے کے لیے جھوٹ بولنا ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ یہ بتا دو گے کہ یہ ڈبلیکیٹ ہے تو خریدے گا، اور جو اصلی چیز ہوتی ہے اس میں جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کی خوبیاں ہی دیکھ کر لوگوں سے خرید لیتے ہیں۔ تو یہ ڈبلیکیٹ مال ہے، قرآن اور سنت کے خلاف ایک مذہب گڑھا گیا جسے فقہ حنفی کہا جاتا ہے، اور پھر اس میں جتنے بھی عقل پرست لوگ تھے انہوں نے اس میں خوب گھپلے کی اور خوب اپنے ذہن کی اپجوں کو لکھا اور مسائل گڑھے گئے، اور گڑھ گڑھ کے مسائل پھر اس کا جواب دیا گیا اور اس پر کتابیں لکھی گئیں۔ اس طرح سے دھندا عام ہو رہا ہے اور دھندا چل رہا ہے۔ اب اس پر ہم سوال اٹھا رہے ہیں اور ان پر انہیں سوالوں کے کڑگھرے میں لا کر کھڑا کر رہے ہیں، عوام کے سامنے انہیں ایکسپوز کر رہے ہیں، ان کی کتابوں کو، ان کے عقائد کو، اور ان کے جھوٹی اور من گھڑت اور خود کی بنائی ہوئی تبلیغ کو۔ تو یہ ہم کو برا بھلا کہیں گے اور کہتے ہیں اور کہیں گے، لیکن ہمیں اس کی پرواہ نہیں، الحمدللہ ہم حقائق کو عوام الناس کے سامنے لاتے رہیں گے۔ یہ جتنا بلبلانا چاہتے ہیں بلبلاتے رہیں، اور یہ اس وقت تک بلبلائیں گے جب تک کہ اپنی ان بدعمالیوں سے یہ توبہ نہیں کرتے اور قرآن و سنت کی دعوت نہیں دینا شروع کرتے، تب تک ہم ان کا پیچھا نہیں چھوڑنے والے انشاءاللہ تبارک تعالی۔ اللہ تعالی ہمیں حق بات کو سننے کی، سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کے سامنے ابو ابراہیم محمدی، آپ ہمارے اسلامک ٹی وی چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور اس کے ساتھ میں ہی ایک بیل، ایک گھنٹی کا نشان آئے گا، آپ اسے ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو پتا چلے ڈیلی روز کے جو ہمارے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہیں ان کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔